बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अला खातमुन नबिय्यीन व अला आलिहि व सहबिही अजमईन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। गुज़िश्ता दिनों एक चीज़ चूँकि प्रोपेगेंडा है और काउंटर प्रोपेगेंडा है, तो एक चीज़, एक बात, एक डेवलपमेंट बिल्कुल अननोटिस्ड गई है। मैंने कहा कि वो आपकी याद दहानी के लिए अर्ज़ कर दूँ, क्योंकि मौजूदा सिनेरियो आपको समझने का पता चल जाएगा। 3 रोज़ पहले जनाब शहबाज शरीफ साहब ने एक मीटिंग की, कैबिनेट की मीटिंग फरमाई, और उसी दिन ही पाकिस्तान के दफ्तर ख़ारजा ने भी इसके ऊपर रद्द अमल दिया। और वो जो कॉन्फ्रेंस फरमाई, उसके दौरान वो जो कॉन्फ्रेंस नहीं फरमाई बल्कि कैबिनेट की मीटिंग फरमाई, और कैबिनेट की मीटिंग के दौरान जो उनका खिताब था, वो एहतमाम के साथ पाकिस्तान के तमाम मीडिया के ऊपर नशर किया गया। और वो वाली रिकॉर्डिंग और क्लिप, और उसके अंदर कहा गया कि भाईजान, हम पाकिस्तान का जो एटमी प्रोग्राम है, उसके ऊपर कोई कंप्रोमाइज़ नहीं करेंगे। लेकिन उससे पहले पाबंदियाँ तो उन कंपनियों पे लगी थी या उन अदारों पे लगाई गई थी, जो कि अदारे जो हैं वो मिसाइल प्रोग्राम के साथ मुंसलिक हैं। तो मैंने एक अक्लमंद बंदे से पूछा कि ये शहबाज शरीफ साहब ने ये एटमी प्रोग्राम क्यों कहा? वो तो कह सकते थे कि हम जो हैं वो अपने मिसाइल प्रोग्राम के ऊपर पाबंदियाँ बर्दाश्त नहीं करेंगे, तो एटमी प्रोग्राम कित्थों आ गया? तो उन्होंने कहा कि दादा, आपकी मत मारी गई है। जो मिसाइल है उसके ऊपर हमने कोई हलवा पूरी रख के भेजनी है दुश्मन को, या उसके ऊपर शबरात के पटाखे भेजने हैं, जिस तरह के ईरान इसराइल के ऊपर मार रहा है। भाई साढ़े कोल बम हैगा जे, हैं? पौने 200 के करीब बम है, ठीक है? छोटे-मोटे, वो कहा था ना इसने, क्या नाम है, उन दिनों भोंपू होता था, शेख रशीद, उसने कहा था हमारे पास तो पाइया-पाइया का छटांग-छटांग का भी बम है, महदूद इम्पैक्ट के लिए। तो उन्होंने कहा कि हमारे पास तो बम है ना, तो वही डिलीवर करना है ना। तो इसलिए उन्होंने कहा कि पाकिस्तान के एटमी प्रोग्राम के हवाले से कोई दबाव कबूल नहीं किया जाएगा। हालाँकि मिसाइल वाली कंपनियों के ऊपर, मिसाइल के का नाम लेके मुख्तलिफ अदारों के ऊपर ये वाली पाबंदियाँ या सैंक्शन अनाउंस की गई थी। अच्छा, इन 4 कंपनियों के अंदर एक ऐसी कंपनी भी है जो नेस्कॉम के तहत आती है। अब नेस्कॉम क्या है? ये एक अदारा है जो तकरीबन इस वक़्त पाकिस्तान फ़ौज के पूरे कंट्रोल में है, या उनका आप कह लें कि असला साज़ विंग है। और नेस्कॉम के अंदर मुख्तलिफ अदारे हैं, कोई ड्रोन बनाने का, ये एक्सटेंशन किट जो बम को अखाड़ा बम बना देती है, हैं? वो लगाने का अदारा है, बहुत सारे, तो उसका भी एक अदारे का नाम उसमें डाला गया। अब मसला ये है कि उस अदारे में काम करने वाले या तो यूनिफ़ॉर्म पहनते हैं, और अगर वो यूनिफ़ॉर्म नहीं पहनते, तो यूनिफ़ॉर्म वाले डिसिप्लिन के अंदर होते। उनके लिए भी वही सिक्योरिटीज़ मुहैया की जाती हैं, और उनके लिए भी वही सहूलियात मुहैया की जाती हैं, या उनके ऊपर भी वही पाबंदियाँ लगाई जाती हैं, जो पाकिस्तान के दीगर हसास अदारों में काम करने वाले अफ़राद जो हैं, उनके ऊपर लगाई जाती हैं। हमारे एक दामाद हैं, वो उसमें काम करते हैं, और मुझे पता है कि उसकी किस तरह इच्ची-बिच्ची पूरे नान के दाद के फरोले गए उनको वहाँ पे जॉइनिंग कराने से पहले, ठीक है? अब तो माशाल्लाह वो चले गए हुए हैं बाहर आला तालीम के लिए। लेकिन उनको जब रिक्रूट करना था, क्वालीफाई तो कर लिया उन्होंने सारा, वो जो भी प्रोसेस था, जो भी टेस्ट-वेस्ट होता है। लेकिन उनको जो रिक्रूट करना था, फिर उनकी मीटिंग बहुत लिमिटेड, अफ़राद कार के साथ इंटरेक्शन जो होता है, वो बहुत लिमिटेड कर दिया जाता है। ताकि वो जिस प्रोजेक्ट के ऊपर काम कर रहे हैं, गलती से भी उस हवाले से कोई बात उनके मुँह से ना निकल जाए, तो वो होते हैं। तो इसका मतलब ये है कि अगर नेस्कॉम के उस ज़ैली अदारे के ऊपर पाबंदी लगाई गई है, तो ये पाबंदी फिर सिर्फ़ एटमी मिसाइल के ऊपर नहीं,
یا سوری میزائل کے اوپر نہیں یا ایٹمی پروگرام کے اوپر نہیں، بلکہ یہ پاک فوج کے ایک شعبے کو ہٹ کیا ہے امریکنز نے، اور اپنی طرف سے ہٹ کرنے کی کوشش کی ہے۔ مزے کی بات یہ ہے کہ امریکہ پاکستان کی فوج کے ساتھ مشقیں بھی کر رہا ہوتا ہے، اور بحری ہو جائیں، ہوائی ہو جائے، بری ہو جائیں، تمام قسم کی مشقیں بھی جاری رہتی ہیں، اور ساتھ میں یہ پابندی بھی آ گئی ہے۔ اچھا، امریکنز نے شاید یہ پابندی یہ کہہ کے لگائی ہو، یار روٹین کی بات ہے، آپ بھی ذرا ایک بیان جاری کر دیجئے، ہم نے بھی ایک بیان جاری کر دیا ہے، نہ تو پریکٹیکلی پہلے اس کا کوئی فرق پڑ رہا تھا، نہ آئندہ پڑے گا، بے فکر رہیں یار، کچھ نہیں ہوتا۔ یہ بھی تو کہا گیا ہوگا نا، جب آپ نے جو دیگر چینلز آف کمیونیکیشن ہیں، جو دوسرے ذرائع آپ نے آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ کمیونیکیشن کے رکھے ہوتے ہیں، ان کے ذریعے جو کمیونیکیٹ کیا گیا ہوگا تو وہ یہی ہوگا، وہ یار فارمیلٹی ہے، کوئی آپ پہ کیا فرق پڑنا ہے، یا آپ ان کے ذریعہ کر رہے ہیں، نہیں۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو نیسکوم کے ذیلی ادارے کے حوالے سے امریکنز نے یہ حرکت فرمائی ہے، اس کے فار ریچنگ امپیکٹ ہوں گے، تو پھر اس کے لیے ضروری خیال کیا گیا کہ پاکستان کی جو اس وقت سول حکومت ہے وہ اپنا فل ریزالو دے، ٹھیک ہے نا؟ مطلب کہ ایٹمی پروگرام کے اوپر پابندی، پرائم منسٹر نے باقاعدہ، پرائم منسٹر کی اس موقع کے اوپر جو تقریر ہے وہ بڑی ویل آرکیسٹریٹڈ ہوگی، پریکٹس ہوئی ہوگی اس کی، کہ یہ الفاظ آپ نے استعمال کرنے ہیں۔ تو انہوں نے جو ایٹمی پروگرام کے اوپر پابندیاں جو ہیں یا دباؤ جو ہے یہ قبول کرنے کا سے انکار کیا ہے، تو بنیادی طور پہ انہوں نے جو اس کے کسٹوڈین ہیں، جو کہ پاکستان آرمی ہے ظاہر ہے، ان کے اوپر کھڑے ہونے، ان کے ساتھ کھڑے ہونے کا ایک ریزولو دیا ہے اجتماعی قوم کی طرف سے۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جو چیف پرائم منسٹر کا یہ جو ریزولو تھا، اور یہ قوم کی اجتماعی ول کا اظہار تھا، اس کی ضرورت اس لیے پیش آئی کہ امریکہ اس انسٹرومنٹ کو استعمال کر کے، پہلے انہوں نے وہ والا انسٹرومنٹ استعمال کرنے کی کوشش کی ہے، آئی ایم ایف والا، اور آئی ایم ایف والے انسٹرومنٹ میں وہ نہیں کامیاب ہو سکے، آخری حد تک وہ پریشر لے کے گئے، پاکستان ڈٹا رہا اپنی ٹرمز اینڈ کنڈیشن کے اوپر، ادھر سے یوتھروں نے شور مچا مچا کے قوم کے سر میں سوراخ کر دیے کہ آئی ایم ایف سے پیکج نہیں مل رہا، آئی ایم ایف سے پیکج نہیں مل رہا، پاکستان ڈیفالٹ کرنے جا رہا ہے۔ لیکن ایک ون فائن مارننگ پتہ چلا کہ آئی ایم ایف ساری کنڈیشنز کے اوپر جو ہے وہ آمادہ ہو گیا۔ دیکھیے 25 کروڑ لوگوں کا ملک ہے اس ریجن کے اندر، اور اگر اس ملک کو آپ ڈیفالٹ کرواتے ہیں ون وے اور دا ادر، یا اس کا ڈیفالٹ ڈکلیئر کرتے ہیں، تو اس کے کانسیکوینسز عالمی مالیاتی نظام کو بھی بھگتنا ہوں گے، ٹھیک ہے؟ تو لہذا یہ کروایا بھی نہیں جا سکتا۔ پاکستان اس عالمی مالیاتی نظام کی اس مجبوری پہ کھیلا ہے کہ ٹھیک ہے، ہم تو اپنی ان ٹرمز اینڈ کنڈیشن سے نیچے نہیں آئیں گے، ٹھیک ہے، یہ جو کچھ ہو گیا۔ تو یہ بیسیکلی ڈراوا ہوتا ہے، پریشر ٹیکٹکس ہوتے ہیں، تاکہ اگلے کو اس کے اوپر، اب ان کے ہاتھ میں ایک اور انسٹرومنٹ آ گیا، اور وہ انسٹرومنٹ ہے پی ٹی آئی، جو اس وقت پوری طرح ہر اس بات کو سیلیبریٹ کرتی ہے، یولوجائز کرتی ہے، تالیاں بجاتی ہے، جو کہ پاکستان یا پاکستان کی حکومت یا پاکستان کی دفاعی صلاحیت کے خلاف جا رہا ہوتا ہے، اور ہر اس بات کے اوپر رونا پٹنا ڈالتی ہے، پگل پاتی ہے، ماتم کرتی ہے، جو کہ پاکستان کی بہتری کے لیے ہوتا ہے۔ آج ابو یوتھر جو ہیں، جناب عمران احمد خان نیازی صاحب جو ہیں، ان کے منہ سے بھی نکل گیا، وہ بھی پھٹ پڑے ہیں کہ پاکستان ڈیفالٹ سے تو بچ گیا، اور تمہارے منہ کے اوپر یہ وہ شخص ہے جو کہتا تھا کہ چنگی بھلی اکانومی چل رہی تھی، یہ ڈیفالٹ کرا گیا، انہوں نے یہ کر گیا، کہتا ڈیفالٹ سے تو بچ گیا ہے، لیکن ترقی تو نہیں نہ ہوئی ہونی جتنی ہونی چاہیے تھی۔ محمد ترقی کس میں نہیں ہوئی؟ ترقی جو ہے فراغ گوگی کے اساسوں میں نہیں ہوئی، ویسے اس کے اساسے ماشاءاللہ ٹھیک ٹھاک ہیں، لیکن اس کے غلط گل نہیں سمجھ تسی، میں ویسے ایکچولی مطلب پلاٹو شلاٹو کی بات کر رہا ہوں، ڈیفنس کے اندر، ڈی ایچ ایز کے اندر اس کی فائلیں بہت زیادہ ہیں، اساسے اس کے ٹھیک ٹھاک ہیں بھائی، اس میں اضافہ نہیں ہو رہا، بس مسئلہ یہ ہے۔ تو یہ ہے اب تک کی صورتحال، میں نے کہا آپ کی خدمت میں عرض کر دی جائے۔
اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے۔